بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں سب بھائی دوست خیریت سے ہوں گے۔ میں اب سب بھائیوں کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا جو میری ویڈیوز کو دلچسپی سے دیکھتے ہیں۔ آج ہم دوست بھائی عارف صاحب کی بھیڑ کو کراس کرانے کے لیے آئے ہوئے ہیں، یہ اس کچے پکے بریڈر سے جو ہمارے ناڑی فارم کا ٹاپر بریڈر ہے اور جس کے ہم مکمل ڈیٹیلز اینڈ ہسٹری اب دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں اس ویڈیو میں۔ ویڈیو کو آپ نے اینڈ تک دیکھنا ہے، انشاءاللہ مزہ آئے گا۔ یہ بھی نیا بچہ آیا ہوا ہے اور یہ بھی کچا پکا ہے ماشاءاللہ، اور یہ بھی فیوچر میں انشاءاللہ ایک اچھا بریڈر بنے گا۔ بیل اس کی تھوڑی سی کم ہے، چیز اچھی ہے ماشاءاللہ۔ اور یہ جو ہے بھائی عارف صاحب کی بھیڑ ہے اور ہم جو ہے اس کو کراس کرانے کے لیے آئے ہوئے ہیں کچے پکے بریڈر سے۔ یہ دیکھیں کچا پکا بریڈر جو آ رہا ہے ماشاءاللہ، اور آگے ہے یہ، اور شیر ہے جی، شیر ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں اور سب بھائی دوست بولے ماشاءاللہ، چیز بڑی اچھی ہو اور خدمت کی ہوئی ہے بھائی نے۔ اور یہ ہمارے ناڑی فارم کا جو ہے پچھلے سال کا ٹاپر بریڈر ہے، اس سال میں جو ہے بھائی عبدالغفور صاحب کا بریڈر جو ہے وہ ٹاپ پہ آیا تھا ماشاءاللہ۔ چیز بڑی اچھی اور کوالٹی کی چیزیں یہاں پر اویلیبل ہوتی ہیں۔ اگر کوئی بھائی دوست بھیڑیں وغیرہ لینا چاہے یا اپنی بھیڑیں وغیرہ کو کراس کرانا چاہے تو یہاں پر یہ ساری چیزیں جو ہیں اویلیبل ہوتی ہیں۔ اور اس طرح کی پیور بریڈ مندرے کی پیور بریڈ اگر آپ لینا چاہتے ہیں تو منڈیوں میں ایسی چیزیں نہیں ہوتی۔ آپ دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ ایک دفعہ ضرور، اگر آپ شوقین حضرات ہیں تو ایک دفعہ ضرور آپ ہمارے فارم کا وزٹ کیجئے۔ انشاءاللہ آپ دوستوں کو ایسی ایسی چیزیں دکھائیں گے جو دیکھ کر آپ کا دل خوش ہو جائے گا۔ اور اب جو ہے ہم یہ بھائی عارف صاحب کی بھیڑ جو ہے کراس کرائیں گے اس بریڈر سے، اور بریڈر تو ماشاءاللہ کافی وزنی ہے لیکن بھیڑ جو ہے یہ بالکل ہی وزنی نہیں ہے۔ دیکھتے ہیں کہ کیا کچھ ہوتا ہے اور کیا سین ہوتا ہے ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں اور چیک کریں، اس بریڈر کو کراس کرانے کی فیس 2000 روپے ہے۔ 2000 روپے لے کر جو ہے یہ بھیڑ کو کراس کرتا ہے یہ بریڈر، اور بھیڑ والا جو ہے 2000 روپے دیتا ہے اس کے مالک کو۔ یہ دیکھیں اور چیک کریں، آپ اس بریڈر کو چیک کریں، اس کی خوبصورتی چیک کریں، اس کی جھالر چیک کریں ماشاءاللہ۔ اور یہ سندھی نسل کا بچہ ہے، اور سندھی نسل کے جتنے بھی مندرے ہوتے ہیں وہ جھالر والے مندرے ہوتے ہیں، اور یہ کچا پکا ہے ماشاءاللہ۔ اور دانتوں سے یہ نیو جو ہے چار ہو رہا ہے، اب بھی دانتوں سے چار ہو رہا ہے ماشاءاللہ۔ اور چیز بڑی اچھی ہے اور بہت ہی اچھی کوالٹی کی چیز ہے، اور بگیسٹ بریڈر ہے آپ ایسا سمجھیں یہاں کا، ہمارے پورے کے پورے راجن پور کا، بلکہ پورے ناڑی فارم کا کہنا چاہیں گے۔ اور بھائی عبدالغفور صاحب کے پاس جو بچہ ہے وہ پیور ککا بلا بچہ ہے ماشاءاللہ، اس کی ویڈیو بھی میں اب دوستوں کے ساتھ شیئر کر چکا ہوں۔ امید کرتا ہوں کہ ویڈیو جو ہے آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی۔ لاسٹ میں گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کیجئے دوستوں کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔